اور دو شیر میں اپنے پنجابی کے کر کے تو میں پروفیسر صاحب کو دعوت دوں گا کہ میرے پلے تو کچھ بھی نہیں جی پوچھو تے خدا دی سو میرے پلے تو کچھ بھی نہیں جی پوچھو تے خدا دی سو میں جو کچھ بھی کھاندا ہاں میں کھاندا پیا اناندا ہاں اور جتیاں دی تھا مینوں نہیں بیٹھن دی سی تھان لبدی میں ممبر تے اوداں دا ہاں جدوں دی نعت گاندا جتیاں دی تھا مینوں نہیں بیٹھن دی سی تھان لبدی میں ممبر تے اوداں دا ہاں جدوں دی نعت گاندا اور میں انتہائی عقیدت کے ساتھ درخواست رکھوں گا جناب عزت باب پروفیسر محمد عبد الرنجن صاحب کو. ہمارے ضلع اوکاڑہ کی خوبصورت آواز ہیں، انتہائی خوبصورت شخصیت ہیں، اور یہ میری خوش بختی ہے کہ میں آج انہیں دعوت نہ دے رہا ہوں. کشفت جلاب جمالی حسنت جمیع و خصالی سلو علیہ نات کے جب نشار ہیں. میرے مولا میری قسمت میں مدینہ دے. میرے مولا میری قسمت میں مدینہ لکھ دے. ہو رواں تے اور آپ کے ہجر میں آنکھوں سے جو آنسو برسے آپ کے شیر سنیے گا. آپ کے سارے خصائل ہیں عمل کے لائق. آپ کے عمل کے لائق میرے اعمال میں آقا کا کرینہ مکے میں
جو گزرے ہر دم کیا بات ہے کیا کیا بات اے خدا دن میرا مکے کریا احمد مرسل میں شبینہ لکھ دے اے خدا دن میرا مکے میں جو گزر ہر دم کریائے احمد مرسل میں شبینہ لکھ دے بس شیر ہے کہ سیرت محمد ہمارا اسوا سیرت پاک محمد ہمارا اسوا احمد مختار کو زینہ لکھ دے فرمتا ہے کیا ہو غلامان محمد بنا من جم کا ایسی تقدیر بنا ایسا ہی جینا ہو غلامان محمد میں بنا من جم کا ایسی تقدیر بنا ایسا ہی جینا آپ کے سارے خصائل ہیں عمل کے لائق میرے اعمال میں آقا کا کریم قسمت میں مدینہ لکھ دے دربار میں اپنے ہم کو بھی
بلوا دیجئے بلوا دیجئے پھر روزہ اقدس کی جالی دکھلا دیجئے دکھلا دربار میں اپنے ہم کو بھی بس آپ کا اسوا ہی بس آپ کا اسوا ہی آقا کوسین کی جانب جاتا ہے اس اسوا کامل پر ہم کو اے رہبر چلا دیجئے دربار میں اپنے ہم کو بھی مسعود صاحب شعر ہے جب حشر کے روز قیامت کی گر بدن جلتے ہوں گے اس وقت خدا را ہم کو بھی رحمت کی چاہ عطا کیجئے دربار اپنے ہم کو بھی فرمتا ہے اعمال نہیں ہے اس قابل ہم آپ کے سامنے حاضر ہوں اب خستہ حال کو بھی اب انجم خستہ حال کو بھی بخشش کی بھی عطا دربار میں اپنے ہم کو بھی سبحان اللہ.